अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। रिंग रोड और इसके बारे में बहुत सी खबरें आप पिछले 3-4 दिन से सुन रहे होंगे। अब तो वज़रा के इस्तीफे भी आने शुरू हो गए। जुल्फी बुखारी साहब ने इस्तीफा दे दिया SAPM प्राइम मिनिस्टर के, और आपने सरवर खान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कल की सुनी होगी। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी। सवाल, अगर आप ये रिपोर्ट देखें, बड़े दिलचस्प, बड़ी सिंपल सी रिपोर्ट है, जो ये तकरीबन 30-32 सफ़े की जो फैक्ट फाइंडिंग इंक्वायरी है जो कमिश्नर रावलपिंडी ने की। बहुत से बुनियादी सवाल इसमें कि जिस चीज़ का अप्रूवल नहीं हुआ उस प्रोजेक्ट को आगे कैसे चलाया गया, ज़मीनें कैसे ख़रीदी गई और कैसे मुख्तलिफ रेंट सीकर्स को, यानी मुनाफाखोरों को कैसे, या जो मफाद देख रहे थे अपना, उनको कैसे प्रॉफिट और मुनाफे दिए गए हैं। ये 2016 में प्रोजेक्ट कंसीव हुआ पंजाब की जानिब से। उस वक्त की पंजाब हुकूमत ने किया। फाइनल ड्राफ्ट जो था वो 2017 में बना। सो उस वक्त से ये चीज़ चलती आ रही है। पहले लूप या पहली अलाइनमेंट से तो किसी को एतराज़ नहीं है, वो तो पुराना डिज़ाइन है। जो डिज़ाइन मोटरवे तक आना था, ये डिज़ाइन बड़ा पुराना डिज़ाइन है। असल रोला पड़ा जो दूसरा 26 किलोमीटर का एडिशन किया गया, जिसको जो नई अलाइनमेंट जिसको कहते हैं, जिसमें पसवाल, जिगजैग और अटक लूप शामिल किए गए हैं। बड़ी दिलचस्प कहानी, अगर आप ये पढ़ें। रऊफ क्लासा साहब इसके ऊपर वीलॉग्स भी करते रहे। इससे पहले कि सारी इन्फॉर्मेशन मैं दे दूं, और साहब आप ही दे दें, कोई नहीं, हम तबसरा कर लेंगे। नहीं सर, लेकिन बेहतर होगा कि प्रोग्राम अली नवाज अवान साहब हमारे साथ मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी के मैं हमेशा सर मैं लगता है अगे तुसी ये मेरी बात सच साबित होगी, एक दिन आप मुस्लिम लीग नून में जरूर होंगे। ऐसे दोस्त भी ना हो खुदा की। और अता तारड़ साहब हमारे साथ, अता तारड़ साहब मौजूद है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, एक्चुअली वो हैं। सो मैं जरा इजाजत दें, नून का केस बिल्ड करा लें, उसके बाद आते हैं। तारड़ साहब, PTI की गवर्नमेंट ने अप्रैल 24 को इस पे ऑर्डर की प्रोब, वो प्राइम मिनिस्टर के डायरेक्ट ऑर्डर्स पर हुई। इसमें बहुत से जो मफाद उठाने वालों का नाम जिनका लिया गया है वो सारे ब्यूरोक्रेट्स हैं, लेकिन इशारा किया गया है पॉलिटिशियंस की तरफ भी इस रिपोर्ट में। आप ये कह रहे हैं कि PM ने अपने खिलाफ या PM के खिलाफ कार्रवाई, कोई कहता है गिरफ्तार होना चाहिए वगैरह वगैरह। जरा आप अपना केस बता दें, अपना आपका क्या केस है हुकूमत के खिलाफ? बहुत शुक्रिया। मैंने काशिफ बाशी साहब इस केस को तब उठाया था और बड़ा पढ़ के और बहुत इसमें तहकीक करके उठाया था जब ये शुरू में भी बात निकली थी। केस बहुत सिंपल है। 2017 में ये प्रोजेक्ट कंसीव किया गया। 2017 में एक चाइनीज बैंक है जिसको कहते हैं एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट बैंक, AIIB। उसका $400 मिलियन की सॉफ्ट लोन की फैसिलिटी थी 2% के ऊपर। किसी भी कमर्शियल प्रोजेक्ट पे जब आप लोन लेते हैं तो वो 17-18% के ऊपर आप लेते हैं। ये 2% पे था। वो बेचारे 2-2.5 साल फिरते रहे इनके पीछे। कभी ED गए, इकोनॉमिक अफेयर्स डिवीजन, कभी वो प्लानिंग कमीशन में गए कि भाई हमारे से बात कर लो। चाइनीज से किसी ने बात नहीं की, उनको रिजेक्ट कर दिया और एक ठेकेदार को ले आए। अब इसमें इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये जो नई अलाइनमेंट, जिसमें हमारे दौर में ये चाइनीज का प्रोजेक्ट था और इसमें $400 मिलियन आ रहे थे और ये 26 किलोमीटर की सड़क थी, सब ठीक था। मैं ये समझना चाहता हूं कि बुज़दार साहब ने 2 मीटिंग्स चेयर की हैं। पंजाब की जो PPP सेल है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, एक सेल होता है PND के अंदर, उसमें अलाइनमेंट उनके सामने रखी जाती है। उसकी मॉनिटरिंग कमेटी 2 दफा चेयर करते हैं बुज़दार साहब, इस अलाइनमेंट को अप्रूव करते हैं। नंबर 1 सर, वैसे रिपोर्ट, नंबर 2 उनकी रिपोर्ट ये कहती है कि उन्होंने अप्रूव नहीं किया। कम से कम रिपोर्ट ये कह रही है। अच्छा, चलें आगे और चलें। अभी तक कोई डॉक्यूमेंट कम से कम मंजर आम पर नहीं है। अगर हो और कल आ जाए मैं नहीं जानता। अच्छा। लेकिन अभी तक कोई डॉक्यूमेंट भी नहीं है जिसमें ये कहा जाए कि CM साहब ने इसको अप्रूव किया है। बल्कि ये रिपोर्ट की कंटेंशन ही है, रिपोर्ट की कंटेंशन ही ये है कि ये बगैर अप्रूवल के प्रोसीडिंग्स हो, इसीलिए उनके खिलाफ एक्शन। नहीं, मैं अर्ज करता हूं, ये तो मुझे लगता है कोई बनाना रिपब्लिक है कि जहां पे प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट PND, उसका एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का सेल जो प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स को ठेके अवार्ड करता है और उसके सारे TORs बनाता है, उसकी स्टीयरिंग कमेटी चेयर बुज़दार साहब कर रहे हैं। प्रोजेक्ट की ब्रीफिंग दी जा रही है और वहां पे कहा गया ना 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 ना, एनु अलाइनमेंट ना दसना, ए सामने अलाइनमेंट ना रखना है, भोला बादशाह है, एनु नहीं पता अलाइनमेंट दा। चले मैं आपकी बात मान लेता हूं। इंक्वायरी आपको पता है किसने की है? गुलजार शाह कौन है? गुलजार शाह वो कमिश्नर गुजरांवाला है जिसके खिलाफ इलेक्शन वाला 4 सफों में रिपोर्ट
ڈسکا الیکشن والا, ڈسکا فیم والا گلزار شاہ, اس کو کیوں لگایا گیا جب سپریم کورٹ نے سارے اس کے خلاف آرڈرز دیے ہوئے ہیں. اچھا چلیں اس کو چھوڑ دیں. ایک سلمان شاہ صاحب ہیں, ایڈوائزر ہیں سی ایم پنجاب کے, وہ راولپنڈی جاتے ہیں, کمشنر کے آفس میں پی آر سی کی میٹنگ لیتے ہیں, پروجیکٹ ریویو, پی آر سی پروجیکٹ ریویو کمیٹی کی. ان کے سامنے بھی الائنمنٹ رکھی جاتی ہے, آپ اعتراض کر دیتے بھائی, کہتے کہ یہ الائنمنٹ ٹھیک نہیں ہے, آپ نے 26 اس میں جو 20 کلومیٹر ہیں ناجائز ڈالے ہیں. ادھر بھی بات گول ہو گئی, سلمان شاہ بھی وزٹ کر رہا ہے, الائنمنٹ اپروو کر رہا ہے. آگے چلیں, عمران خان صاحب کا ڈائریکٹو دیکھا ہے آپ نے پی ایم آفس کا, یا آپ کی نظر سے نہیں گزرا؟ کون سا والا؟ عمران خان صاحب کا اپنا ڈائریکٹو ہے. جی جی میں دیکھا جی, 4/2/2021 میں آپ کو بھیج رہا ہوں کاشف صاحب, آپ ذرا. میرے پاس ہے, ظہیر صاحب کدھر ہے وہ؟ اچھا اب یہ عمران خان صاحب کے دفتر سے ڈائریکٹو ایشو ہوتا ہے, اس میں اسلام آباد کی ایڈیشن کی جاتی ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ جو اسلام آباد کا پورشن ایڈ ہوا ہے رنگ روڈ کا 1 کلومیٹر کا, جو سنگجانی تک جاتا ہے, جو زلفی بخاری کی جو خاندانی زمینیں ہیں, جو خاندانی رقبہ ہے ان کا, اور ان کے خاندان کے افراد لوگ وہاں بیٹھے ہیں, وہ جو 1 کلومیٹر C17 سیکشن ہے جس کو سنگجانی کہتے ہیں اسلام آباد میں, وہ ایڈ کیا جاتا ہے. تو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میری ڈیزائر یہ ہے کہ اس کی لینڈ ایکویزیشن سی ڈی اے کرے. جی جی. پھر 20 اپریل 2021 کو عمران خان صاحب نے مرگلہ ہائی وے کا افتتاح کیا, ایک تقریر کی, میڈیا سے بات کی, وہ تقریر موجود ہے. انہوں نے اپنی تقریر میں کہا کہ جی ہم رنگ روڈ لے کے آ رہے ہیں پنڈی کی, اور اس میں 1 کلومیٹر اسلام آباد کا ایڈ ہوا ہے, اور اسلام آباد کو ہم نے لنک کر دیا پنڈی کی رنگ روڈ کے ساتھ. تو یہ جو C17 سیکٹر ہے جو زلفی بخاری صاحب کا ہے, اس کو عمران خان صاحب ویسے اس میں پرابلم یہ ہے, یہ بات ٹھیک ہوگی آپ کی, میں ذرا آگے اس کو لے کر کے, آپ کہہ رہے ہیں کہ سب شامل ہیں اس میں, سی ایم بھی شامل ہے اس میں, پرائم منسٹر بھی شامل ہے, اب آپ نے کیونکہ جواب دینا ہے. میں کنکلوڈ کر لوں سر. جی جی میں کنکلوڈ کر لوں صرف کہ اس میں دو چیزیں ایڈ کی گئیں. ایک اٹک لوپ ایڈ کیا گیا جہاں پہ نووا سٹی ہے جو سرور خان صاحب کی بنامی ہے, ان کی آج بھی فائلوں کا کاروبار وہاں پہ کرتے ہیں. دوسرا اس میں اسلام آباد کا 1 کلومیٹر ایڈ کیا گیا. اب مجھے بتائیں کہ کیا اس ملک میں ریئل اسٹیٹ ایجنٹ اور پراپرٹی ڈیلر اتنے طاقتور ہیں کہ انہوں نے بیوروکریٹس کے ساتھ ساز باز کر کے 2 ارب 30 کروڑ روپیہ سرکاری خزانے سے ادا کر دیا, اور ایک پروجیکٹ کی قیمت میں 10-15 ارب کا اضافہ کروا لیا, اور پرائم منسٹر عمران خان سوئے رہے اور بزدار بھی سوئے رہے, میٹنگز میں جاتے رہے, ہدایات دیتے رہے, مگر ان کو پتا نہیں تھا ہم کیا کر رہے ہیں, آنکھوں پہ پٹی باندھ کے یہ سارے. نہیں میں ایک بات کر رہا ہوں, دیکھیں بات جو کر رہے ہیں طاہر صاحب, یہ ہوا, ایک سکیم اٹھا, اس کے اوپر ایکشن ہوا, پرائم منسٹر نے ایکشن لیا, بہت سارے لوگ فارغ ہوئے, پریلیمنری رپورٹ آئی. اس سے پہلے پاکستان میں کیا ہوتا رہا ہے کاشف, بڑے زبردست باتیں کی ہیں. آپ کو پتا ہے رائیونڈ جو لاہور ہے وہ میٹروپولیٹن کی باؤنڈریز کے اندر نہیں ہے. یہ آپ کو پتا ہے کب لاسٹ لوکل باڈی الیکشنز کے اندر اس کو ایڈ کیا گیا کہ جو بجٹ ہے وہ اس کے اوپر لگایا جا سکے. آپ کو پتا ہے جو میں نہیں, میری بات نہیں سر, اتنے صاف ستھرے آدمی, اتنے ماشاءاللہ اتنا اچھی کریڈیبلٹی والے آدمی, اتنی زبردست باتیں کر رہے ہیں, اور کہہ رہے ہیں نا ماشاءاللہ کہ قریب سے کبھی ایسی چیزیں نہیں ہو رہی کہ مسلمان برا ہے, بزدار نے جس کو لگایا وہ برا ہے. کیپٹن محمود نہیں برا, کیونکہ وہ نندی پور میں تھا بیچارہ. نندی پور میں جو آپ کو پتا نا 84 روپے کا یونٹ ملتا ہے, اور آپ کو پتا ہے پھر میٹرو کا ریکارڈ جل جاتا تھا, ایل ڈی اے کا ریکارڈ جل جاتا تھا. اس کے بعد اسلام آباد میں ماشاءاللہ ابھی کینڈیڈیٹ, ابھی بھی ان کا لاسٹ ٹائم کینڈیڈیٹ تھا انجم وکیل, جیل سے چھڑا لیا اس کو, سپریم کورٹ نے ایکشن لیا. ایک اور ایم این اے ہے چک شزاب میں پوری ہاؤسنگ اسکیم ایشو کرنے لگے تھے این آئی ایس کی زمین پہ. آپ کی بات, میری بات میں ریلیٹ کر رہا ہوں, میں but your answer for this fact finding is not throwing dirt on them. کوئی بات نہیں کاشف بھائی, میری بات سن سر, میری بات سن, میں یہ کہہ رہا ہوں اگلے حصے میں ہم بیٹھ کے اکٹھے تبارہ کر لیں گے. فی الحال اس چیز کا اصل تو یہ مسئلہ ہے, جس کو گواہ بنایا وہ خود ہی مفرور ہونا چاہ رہا ہوتا ہے نا اس پاکستان میں. بات کرنے کا مقصد ضمانتی جو آپ نے بٹھائے ہوئے ہیں. میری بات بتائیں, پی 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 اتھارٹی, یہ پہلا پروجیکٹ ہے پی پی. مجھے بتائیں یہ جو موٹر وے بنی تھی چکوال کیسے ایڈ ہوا تھا, کوئی انکوائری ہوئی ہے آج تک؟ یہ چک بلی سے کیوں گئی تھی, کوئی ایڈ ہوا ہے آج تک؟ کیوں 373 کلومیٹر پہ اسلام آباد لاہور چلا گیا تھا؟ سر اگر اجازت دیں, اگر اجازت دیں تو یہ ایشو, کیونکہ ایک بڑے غلط سرکار, میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں گا, میں آپ کو بڑی بات بتانے لگا, اس میں کیوں نہیں توقیر شاہ کا نام لے رہی ہے؟ لے لیں, نہیں بات توقیر شاہ کی رپورٹ نے لیا ہوا, یہی تو میں کہہ رہا ہوں, مخصوص حصے اٹھا کے
प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। आप भी तो रिपोर्ट हमने मखसूस खुद- अगर नहीं, इनके नहीं, खिलाफ नहीं, रिपोर्ट नहीं, होगी, आप भी तो मखसूस नहीं हिस्सा सर, ये उठाएंगे ना। रिपोर्ट हमने बनवाई है, हमारी गवर्नमेंट में हमने मेरा उसके ऊपर कोई एक्शन लिया disagreement, है। अगर अभी इनको ये नहीं पता कि जो इस्लामाबाद है उसके अंदर मास्टर प्लान से अलावा कोई चीज नहीं हो सकता। और नहीं पता ना, मसला ये है, हमने आके सिर्फ बोलना है, चाहे वो शहबाज शरीफ का केस हो या ये वाला केस हो। मसला ये है कि 1 किलोमीटर नहीं 2 किलोमीटर है, और अगर एक्विजिशन करनी है तो 1960 का सीडीए ऑर्डिनेंस कहता है कि लैंड एक्विजिशन सिर्फ सीडीए कर सकता है और कोई कर नहीं सकता। तो इसमें क्या गलत बात है? और ये मुझे बताएं कि क्या वो जीटी रोड से मिलती है कि नहीं मिलती है, क्या ये विजिबल प्रोजेक्ट है कि नहीं है? एक बात जो आपने कही है उठाना गलत। अता तारक साहब, वो ये बात इनका फैक्ट ठीक है, इस्लामाबाद का मास्टर प्लान चेंज नहीं कर, जो मार्गोला रोड इफ्तिताह हुई है वो मास्टर प्लान का हिस्सा है। यस यस यस। और इफ दे वांट टू कनेक्ट इट, दैट हैज टू समहाउ कनेक्ट। मैं रऊफ साहब को ले आऊं, फिर मैं आता हूं आपके पास। मैं इस चीज पर बात करते हैं, रिंग रोड के साथ क्या ताल्लुक है मास्टर प्लान का? सर अगर मास्टर प्लान छोड़े, नहीं पता उन बेचारों को। सर अगर इन्हें ये पता है कि रायमंड की रोड कैसे बनी, इनको ये पता है कि मेट्रोपॉलिटन लिमिट्स किस तरह एनहांस हुई लाहौर की। मैं बड़ी सिंपैथी आज आपके साथ। सर किस तरह पहली दफा आज आपके पास कोई बात नहीं करने को। कैसे हो गई? पूछ कर रहे हैं आप, रायमंड की बात करें, कोई सर बात वैसे वो जो इस्लामाबाद वाली बात है ना, इस्लामाबाद का एक मास्टर प्लान है, उसके मास्टर प्लान के अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर दे चुकी है, मास्टर प्लान के खिलाफ कुछ नहीं हो सकता। जो रोड मास्टर प्लान में अगर कहीं दी गई है तो बन सकती है। 1960 जो ऑर्डिनेंस है सीडीए, उसमें एक्विजिशन भी सीडीए ने करनी है। बिल्कुल ठीक। और ये वो खत भी आ गया, कीपिंग इन माइंड द ओरिजिनल अलाइनमेंट ऑफ मार्गला हाईवे, पार्ट ऑफ रिंग रोड फॉलिंग इन इस्लामाबाद, पार्ट ऑफ रिंग रोड फॉलिंग इन इस्लामाबाद, जो कि इस्लामाबाद में लेकर आए 1 किलोमीटर 2 किलोमीटर। हाँ, तो उसके साथ कनेक्ट किया जाए इस मार्गला। रऊफ साहब खामोश हूं, जरा ये बताइए, आपने ये सारा कुछ पढ़ने के बाद पहले ब्रीफली असेसमेंट किया, क्योंकि मैं जरा अगला सवाल ज्यादा तो बड़ी इंटरेस्टिंग बात की है अभी हमारे अली भाई ने, अवान भाई ने। इसमें जो 2-2.5 किलोमीटर जो लैंड एक्विजिशन होनी है ना, वो भी तकीर शाह साहब की ही ज़मीन है जो आपको एक्वायर करनी पड़ेगा। सीडीए ने ज़मीन लेनी है। मेरी तकीर शाह साहब से बात हुई थी कि मैं समझा जाए कि उन पर इल्ज़ामात आ रहे हैं, चीज़ें आ रहे हैं, तो बड़ी उन्होंने इंटरेस्टिंग बात की जो मेरा ख्याल मुझे थोड़ी सी कन्विंसिंग भी लगी। उन्होंने कहना कि अगर उनका कहना था वी आर सन ऑफ द सैल, हमारी जमीनें हैं, हम यहीं पे रहते हैं, अमान रहते हैं, यहाँ पे आबासी रहते हैं। जुल्फी बुखारी की जमीनें एंसेस्ट्रल हैं, माँ की साइड से। बट आइडिया सुने, मैं एक चीज क्लियर कर दूं लोगों के सुनने के लिए, कि एक चीज है कि आपकी जमीनें हैं, वहां से बेस्ट पॉसिबल रास्ता वहां से गुजरता है और वो खरीदी जाए। एक ये तरीका कि रास्ता कहीं ना कहीं से गुजरना है, इसको घुमा के मेरी जमीन में मसला नहीं है ना, इस्लामाबाद में नहीं हो सकता, ये इस्लामाबाद से जो बाहर जाएंगे उधर होगा। अलाइनमेंट है मास्टर प्लान की रोड्स की। अच्छा, मेरी जो उनसे बात हुई ना तकीर शाह साहब से, बड़ा इंटरेस्टिंग मेरा ख्याल है, क्योंकि साहब जरा बातें आ रही, ब्यूरोक्रेट सामने खुलकर भी नहीं आते, बात भी नहीं करते। खैर उनसे मेरी रिकॉर्ड पे बात हुई, उनका यह कहना था कि आप लैया के रहने वाले, आपकी जमीनें लैया में हैं, आपकी पोठोहार में। मैंने कहा मेरी नहीं। उन्होंने कहा यहाँ पे अमान रहते हैं, यहाँ पे राजे रहते हैं, महाराजे रहते हैं, अब्बासी रहते हैं, अमान रहते हैं, सारे लोग रहते हैं। उन्होंने कहा कि हमारी जमीनें हैं, आप यहाँ प्रोजेक्ट बनाएंगे, मंगला बनाएंगे, सपोज मंगला बनाएंगे, तरबेला बनाएंगे, रिंग रोड बनाएंगे, तो मकामी लोग जो है सन ऑफ द सैल है, कहीं ना कहीं से तो गुजरेगी और किसी ना किसी को तो फायदा होगा। ये बात मुझे कमिश्नर पिंडी ने भी कही। मतलब उनकी बात भी समझ में आती है। उनका जो मैंने जवाब पढ़ा है ना, जो उन्होंने 2-4 उन्होंने ये महमूद साहब ने लिखा, बात मुझे उनकी भी समझ में आती है। आखिरी पैरा है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। रोड जब कोई भी बनेगा तो उसके कुछ बेनिफिशियरीज होंगे, वो आपके हो सकते हैं, मैं हो सकता हूं, उसमें दूसरा। अब 2 चीजें क्या आपको एक और बात, वो जो ये मरी का एक्सप्रेस वे बना था, तो मसियाड़ी जब पहुंचे, मसियाड़ी के उस पर जब गुजरा है तो हमारी जमीनों के बीच में जो आप, अगर मेरे कजन ने कहा, बड़ी इंटरेस्टिंग बात होता, उन्होंने कहा कि जी पहले उस तरफ मरी रोड वाले हमारे जो कजन थे ना, वो हंसते होते थे, यार ये किधर जंगलों में रहते, कहते आज हम उन पे हंसते थे, कोई यार तुम गैस पहुंच गई, बहुत सारी चीजें, मेन एक्सप्रेस वे बन गया, गैस नहीं है, ऐसे ही है, एक्सप्रेस वे बन गया। दूसरा आपने कहा ना, इन्होंने बात की उसकी, ये इमरान खान साहब की। अब जो फैसला इमरान खान साहब ने किया कि लिंक किया जाए इसको, ठीक है, अच्छा फैसला ताकि ज्यादा एक्सेस मिले। अब उस फैसले के बेनिफिशियरी पता है सबसे ज्यादा कौन है? वो तकीर शाह साहब है। वहां पे उन पे तनकीद हो रही है कि उनकी जमीनें वहां पे आई हैं या उन्होंने करवाई हैं या जो मैनूवरिंग मैनेजमेंट की है। अब इमरान खान साहब को तो मैनेज नहीं कर सकते थे ना, या पीएम ऑफिस में बैठ के तो चीजें नहीं करा सकते थे। इन्होंने बाकायदा टेक्निकल बुनियादों पर जो उनको ब्रीफिंग दी गई उसकी बुनियाद पर की है। मैं जाती तौर पर समझता हूँ ये बड़ा प्रोजेक्ट था इसके लिए, आपके लिए, या पोठोहार के लिए। पोठोहार मुझे बड़ा प्यार है, बड़ा पसंद है। अब तो मैं खुद को अपने आप को एक पोठवारी समझता हूं मैं। यहाँ 2 बड़े प्रोजेक्ट है, मंगला आया यहाँ पे, या आपका तरबेला है। उसके बाद ये तीसरा बड़ा प्रोजेक्ट था जो आपके पूरे
कानपुर सॉरी, आपको जो पूरे का पूरा आपके पोठोहार का आपको चेंज करने वाला है। ਤੁਸੀਂ ਲਈਆ से लड़ते हो तो पटवारा से क्यों नहीं लड़ते? सर मैं पोठोहार वास्ते सर मेरी मैं सीरियस कह रहा हूँ, मुझे पोठोहार प्यार है, मुझे पोठोहारी जबान, हिंद को, पहाड़ी सारी चीजें पसंद है, और जिस जगह बंदे को रहना चाहिए ना उसकी वफादारी जो है ना आपके अंदर होनी चाहिए, अपने आप को महाजर बान के नहीं रहना चाहिए, सो ओन करें लैंड को। खैर वो ये कह रहे हैं आप हमें ओन करें, मैं करता हूँ सर वो बात खैर अब मीटिंग बुलाने इस रिपोर्ट में एक और बड़ी एक इंटरेस्टिंग चीज है जो कमिश्नर साहब से पूछने वाली है कि एक्सीलेंसी आपने इसमें ब्यूरोक्रेट का नाम भी ले लिए, आपने इसमें आके उनके पॉलिटिशियंस के नाम नहीं लिए, पर मुझे आप पहला अपना अंडरस्टैंडिंग बताएं इसकी आपके, क्योंकि आपकी गुफ्तगू सुन के ये लगता है कि जी दो ब्यूरोक्रेट्स कम से कम ये मानते हैं कि अगर रोड बनेगा तो किसी सर दो व्यूज है, मैं थोड़ा सा अपनी आपको ईमानदारी से पहली दफा मैं डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कुछ, मैं कोई इस पे जजमेंट में इस पे स्वीपिंग कोई जजमेंट नहीं है सर। उसकी रीजन है कि मैंने आके दोनों साइड सुननी है। सुनिए सर, मैं रिपोर्ट भी पढ़ी, ये भी पढ़ी है, आमिर मतीन साहब ने इस पे खासा काम किया, आमिर मतीन साहब की मैंने रिपोर्ट्स पढ़ी हैं, मेरी 4-5 लोगों से बातचीत भी हो जो इसमें अक्यूज थे, एवरीबॉडी हैज ए पॉइंट ऑफ व्यू, एवरीबॉडी हैज ए साइड स्टोरी। सो मैं थोड़ा सा ईमानदारी से मुझे क्या, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हुआ हूं। दोनों साइड्स के व्यूज जो हैं या इनके वो जो हैं आप कह सकते हैं यहाँ पे उन्होंने साइड्स हैं वो इतनी पावरफुल हैं कि आप आके एक को देखते हैं तो वो पलड़ा भारी लगता है, दूसरे को देखें तो मसला हुकूमत जो है आसान कर देता हूं क्लासेस साहब। असल मसला इस्लामाबाद में 2 किलोमीटर नहीं है, वो कोई एक्सटेंशन को पसवाल असल मसला ये है, देखिए केस ये है कि इसके अंदर 26 से 28 किलोमीटर ऐड हुई है, उसके ऊपर इंक्वायरी। मेरी उनसे बात, इस्लामाबाद इज नॉट अ प्रॉब्लम, पर उनको पता नहीं। अगर मैं लेट मी ट्राई एंड से, वो कह रहे हैं कि प्रोजेक्ट में अगर 26 है तो किस वजह से 26 ऐड किया गया, उस पर उसकी रीजनिंग है, ऐसे नहीं कर दिया गया कि वहां उनका मूड बन गया चले 40 की बजाय हम 26 ऐड करते हैं। एक तो मेरी जो बात हुई कुछ लोगों से, वो कहते हैं ओरिजिनली आप उठा के देखें ना, जो कंसेप्ट पेपर कहा जाता है जिसकी बात तारड़ साहब ने की और उसको दिया गया था एशियन वो इंफ्रास्ट्रक्चर जो बैंक वगैरह है, वो 60 किलोमीटर का ही था, वो 60 किलोमीटर का जो ओरिजिनल कंसेप्ट पर शहबाज शरीफ साहब के दौर का है जो $400 मिलियन की जिसकी बात कर रहे हैं, वो वहीं पे था, 60 का था। अब इनकी लड़ाई जो शुरू हुई है उसको उन्होंने ऐड जो किया वो NHA के साथ शुरू हुई है इनकी, जब उन्होंने ये कहा है कि मोटरवे पे हम इसको डालते हैं, अगर इसको ट्रैफिक को डाल दिया जाता मोटरवे पे तो ये रोल ही नहीं पड़ना था। ये अगेन जो बात मैं समझाऊं, ये सारा इशू भी नहीं होना था। उन्होंने जब ये कहा है कि पूरी ट्रैफिक को मोटरवे पे डालते हैं, मूरत के करीब जो कटी पहाड़ी है, तो उस पे NHA ने कहा जनाब हमने आके इसको ये परचून की दुकान नहीं बनाना, क्योंकि इस पे आपकी रेडी भी आ रही, टांगा भी आ रहा है और इसके बाद आपके साइकिल आ रहे हैं, ट्रैक्टर ट्रालर आ जाएंगे और हमें टोल प्लाजा में मसला बन जाएगा। तो टेक्निकल बुनियादों पे जो अलाइनमेंट एक्सेल फ्री भी कर दिया ना उसको, वो कहते हैं एक्सेल फ्री कैसे हम अलाउ कर सकते हैं। एग्जैक्टली वहां से प्रॉब्लम हुआ। आप अब आके यहाँ पे NHA की कोई बात नहीं कर रहा, उससे कोई बात नहीं हो रही। अच्छा फिर NHA का वर्जन ये है कि हमने तो अप्रूवल दी थी किसी चीज, वही कह रहे हैं उन्होंने नहीं दी ना। तो उसके बाद अगेन जो दूसरे ग्रुप से मेरी बात हुई है, दूसरे उसमें लोग एक्यूज हैं, वो ये कहते थे फिर इसको आके हम उस पर रोक देते, मूरत पे रोक देते, कटी पहाड़ी पे रोक देते। अगर आपने इसको लेकर जाना है, आपने आगे लेके जाना है, एयरपोर्ट आपने कवर करना है, अटक ये लूप जिसको कह रहे हैं, या दीगर जाके हल्का ये जो है आपका DA खाम वाला जो आ रहा है, मोटरवे आ रहा है, उसके साथ लिंक अगर करना है, फिर कल को मार्गल एवेन्यू के साथ वगैरह सारे जो है। लेकिन फिर रूल्स क्यों फॉलो नहीं हुआ? अगर आपकी ये प्रोजेक्ट इसमें एक और बात बोलो, इसमें 2-4 और बड़े नाम है जिनका हम जिक्र नहीं कर रहे। वो जो बात की है ना कि इसकी अप्रूवल उन्होंने नहीं दी, नई अलाइनमेंट की, अगर आप ये रिपोर्ट पढ़ें उसमें वो ये कह रहे हैं, एक और रिपोर्ट भी है, मैं आपको नहीं तो भेजूंगा, वो नहीं है, कि जब यहाँ बुज़दार साहब ने मीटिंग की, एक अनसोलिसिटेड किस्म की प्रपोजल FWO ने पेश की थी। जी जी लिखा हुआ इसमें, वो नई अलाइनमेंट की बात मैं कर रहा हूँ सर, वो क्योंकि FWO ने या क्योंकि ये ठेका है या वट जो भी है ये FWO के पास जा रहा था, तो उन्होंने प्रपोजल दी। तो बुज़दार साहब को, अगर मैं गलत नहीं कोट कर रहा, प्लीज करेक्ट मी फिर हम, उन्होंने कहा इसको कंसीडर करें। हालांकि इनकी टेक्निकल बुनियाद पे गलती बनती है कि चीफ मिनिस्टर की आपको फॉर्मल अप्रूवल, या तो मिनट्स में आपने उसको शो किया है, उसको आपने प्रॉपर उसकी अप्रूवल ली है या नहीं ली, वो कहीं पे मेंशन कर रहे हैं। दूसरा, ये रिपोर्ट में इसलिए भी वीक समझता हूं, जब ब्यूरोक्रेट्स के नाम आ रहे हैं, प्रॉपर्टी डीलर्स के नाम आ रहे हैं, आपके हाउसिंग सोसाइटीज के नाम आ रहे हैं, तो फिर आपको पॉलिटिशियंस के नाम भी देने चाहिए थे। आपको यहाँ पे इसकी वजह ये, चले कौन कौन पॉलिटिशियन होना चाहिए बता सर। अगेन मेरे पास कोई एविडेंस है, सो आई कांट से। उसके पास भी एविडेंस नहीं, अब आपके पास बाकी आपके सर इन्फ्लुएंस होते। मतलब मैंने किसी को कॉल कर, नवाज साहब से मेरी दोस्ती है, ये काम कर रहे हैं, मैंने इनको टेलीफोन कर दिया, इसका तो कोई सबूत नहीं होगा। मैं कहूंगा भाईजान जरा इसको रोड को इधर की बजाय उधर कर दे। अब अगर इन्होंने कर भी दिया मेरे कहने पे, इसको तो प्रूव नहीं किया जा सकता। जैसे व्हाइट कॉलर क्राइम को आप प्रूव नहीं कर सकते, या बेनामी अकाउंट्स हैं आप उनको प्रूव नहीं कर सकते। सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस होते हैं जिनकी बुनियाद पे आप जाते हैं उस पर। बुखारी से इस्तीफा लिया गया या उन्होंने दिया इस्तीफा? ये तो अली नवाज साहब से सवाल पूछना चाहिए सर। मेरा ख्याल है कुछ इसमें फॉरेन पॉलिसी के भी इश्यूज हैं साहब, सिर्फ ये स्कैंडल इज नॉट इन्वॉल्व।
کچھ اور بھی پریشر دباؤ تھے. آپ کو پتہ ہے زلفی بخاری صاحب پہ بہت سارے یہ جو ہیں سائڈز ہیں وہاں پہ اعتراضات آ رہے تھے, بڑے عرصے سے آ رہے تھے. کچھ کیبنٹ میٹنگز میں تو کچھ عرصے سے ان کو بلایا بھی نہیں جا رہا تھا, وہ اس میٹنگ میں بھی نہیں جا رہے تھے, خان صاحب کے ساتھ ٹریول بھی نہیں کر رہے تھے. تو کچھ عرصے سے کچھ پرابلم میرا خیال ہے. یہ ایک اور ایلیمنٹ ہے جس کی وہ ذکر کر رہے ہیں کہ بہت سے لوگ یہ بھی سمجھ رہے ہیں کہ یہ رپورٹ ایکچولی کور اپ ہے, سکورنگ نہیں, پوائنٹس کو سیٹلنگ سکورز بھی ہے. اچھا ایک اور بات بھی ہے, تقیر شاہ سے میں نے کنفرم کیا, یہ جب یہ کمشنر تھے نا ملتان میں, یہ جو ہیں گلزار شاہ صاحب, یہ شہباز شریف صاحب کے دور میں بھی ان کو پوسٹنگ دی تھی, تو ان کو وہاں سے بھی ہٹانے میں ان کا تقیر شاہ صاحب جو ہیں ان کا وہ تھا, انہوں نے آرڈر کروائے تھے, کچھ وہاں پہ بھی مسئلے ہوئے تھے ان کو گلزار شاہ صاحب کو. سو ایک ایلیمنٹ آف اکارڈنگ ٹو ایک انڈرسٹینڈنگ وہ بھی آ جاتا ہے وہاں پہ. اور اس میں سب سے زیادہ جو میرا خیال ویک چیز آتی ہے کہ اس پہ وہاں ڈپٹی کمشنر نے سائن نہیں کی ہے اس رپورٹ پہ, جو آپ کے فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ کے ممبر تھے, ایک اور ADC تھے, انہوں نے نہیں تھی. سو رپورٹ پہ ایک اس کو کنسنسس رپورٹ نہیں ہے. سو میں اس کے اوپر آتا ہوں, بریک دے لاسٹلی ایک انڈیپینڈنٹ میں سمجھتا ہوں کہ اینٹی کرپشن جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے, ایک جوڈیشل کمیشن ہو جو فیئرلی بیٹھ کے ساری چیزوں کو دیکھے. بریک کے بعد کر لیں, بریک کے بعد کرتے ہیں, بریک کے بعد ذرا ایک بریک لے لوں. ایک ناظرین بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. رنگ روڈ پہ بات ہو رہی ہے, ظاہر ہے روگ صاحب ہیزنٹ ڈیسائیڈڈ یٹ کہ ٹھیک کون ہے غلط کون ہے. ہاں میں دونوں سے بات نہیں ڈیسائیڈ, یہ تو میں نے فیکچولی کر میں کوئی ججمنٹ نہیں دے رہا اس پہ. مسئلہ یہ ہے کہ اس میں سب سے بڑا عطا طارر صاحب اب رولا یہ ہے کہ اس میں جو رپورٹ کہتی ہے کہ ایک سرکاری طریقہ کار ہے کام کرنے کا, وہ سرکاری طریقہ فالو نہیں ہوا. یہ اپروول کا لفظ کسی سمری میں نہیں ہے کہ اپروو ہو گیا ہے نیا الائنمنٹ, لیکن اپروول کا لفظ استعمال کیے بغیر رپورٹ کہتی ہے کہ جگہ جگہ یہ ازمپشن یا یہ سوچ دی گئی رپورٹس کے اندر, میٹنگز کے اندر, جیسے ازمپشن کی بنیاد پر کہ اپروول ہو چکی ہے. اس رپورٹ میں جو سب سے بڑی جس وجہ سے بیوروکریٹس کا نام لیا گیا کہ اٹس ایزیئر ٹو پن ریسپانسبلٹی بیوروکریٹکلی, بیوروکریٹس پر ریسپانسبلٹی اس لیے آسان ہے کہ یار آپ کے پاس اپروول نہیں تھا, آپ نے یہ کیسے کیا. وہ تابش صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اگر آپ طریقہ کاری نہیں ہے ان کو لینڈ ایکوزیشن کا کوئی افسر بنانے کا, تو ان کو کیسے بنایا گیا. یہ وائلیشنز ہیں, سمپل سیدھی وائلیشنز ہیں جو ڈیفرنٹ رولز ہیں اس کی. طارر صاحب, اس قوم کا 2 ارب 30 کروڑ روپیہ چلا گیا, اور سر زمین ہے رینٹ سیکرز کو گیا, پراپرٹی ڈیلروں کو گیا, من پسند لوگوں کو گیا, خزانے سے ادا ہوا ہے نا, ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے کو آپ نے میں نے بل ادا کیے ہیں تو یہ پیسہ گیا ہے. تو میری تو اس میں کیس بڑا سمپل ہے. یہ 5 لوگ ہیں, عمران خان ہے, بزدار ہے, سلمان شاہ ہے, زلفی بخاری ہے اور غلام سرور خان ہے. جاوید اقبال, یہ 5 کو اندر کر دے, انکوائری کر لیں نا. ہم ہوا ہیں سارے, ہم اندر سے ہوا ہیں, ہمیں کورٹس نے بیلیں دے دی ہیں. تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ اتنا سمپل میٹر ہے. سر اچھا چلیں ایک سوال پوچھ لوں آپ سے, ایک سوال کریں, ادھر ہی رک جائیں سر, ادھر ہی آرگومنٹ پہ, اسی آرگومنٹ سے پھر اس کے بعد آرگومنٹ پہ آ جائیں. سو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ رائے ونڈ کے اوپر حکومت کی رپورٹ یہ کہتی ہے کہ یہ جعلی طریقے سے رائے ونڈ کا گھر بنایا گیا ہے. سو جس نے یہ گھر اس میں جس کا حصہ ہے ان ساروں کو اندر کر دیا جائے پہلے. حکومت کے پاس تمام اختیار ہے, ہمیں کر دیں اندر, میں تیار ہوں اس کام کے لیے, اور میں اپنی پارٹی کے بہاف پہ یہ سٹیٹمنٹ دے رہا ہوں. اگر غیر قانونی کام ہوا نا اندر کر دیں, ہم پہلے بھی 4 چکر لگائیں, ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا, ہمیں دوبارہ اندر کرتے ہیں. پرابلم یہ نہیں ہے سر, تو اگر یہ اندر کر دینے کی بات پر آپ اتنے متفق ہیں تو پھر تم ادھر ہی رہتے ہو, تمہارے بچے ادھر ہی رہتے ہیں, یہ دھمکیاں دینے کی کیا ضرورت ہے آپ کو, پھر کہہ دیں اندر کر دیں. عباسی صاحب دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ آپ اس کو کمپیئر نہ کریں. میرے بھائی علی نواز عوان صاحب کو میں نے زندگی میں اتنا بے بس اور لاجواب نہیں دیکھا جتنے یہ آج ہیں. سوال رنگ روڈ کا ہو رہا ہے, جہاں رائیونڈ پہ رہیں, رائیونڈ پہ میں 2 گھنٹہ بات کر سکتا ہوں کہ جی لیگل کنسٹرکشن ہے کہ نہیں ہے, اور جس طرح SMBR نے اس کو کینسل کیا وہ بھی میں جانتا ہوں. میرے پاس پورا ریکارڈ ہے. گورنمنٹ کا جواب آج تک نہیں آیا. میں گھر کی بات کر رہا ہوں, رائیونڈ روڈ پہ بھی بات کر لیں. میں بالکل تیار ہوں اس کام کے لیے. لاہور کا ماسٹر پلان بھی نکال لیتے ہیں, بات کر لیتے ہیں. جب آپ اس کو لے لیتے ہیں میٹروپولیٹن لیمٹس میں تو آپ شہر کا پیسہ وہاں خرچ کر سکتے ہیں. راولپنڈی رنگ روڈ کا جواب رائیونڈ نہیں ہے. آئی ایم سوری, یہ طریقہ کار ہے ایک عباسی کرائم کا. راولپنڈی رنگ روڈ پہ 2 ارب 30 کروڑ روپیہ جو چلا گیا, اس کا جواب رائیونڈ نہیں ہے. آئی ایم سوری, جو مرضی کر لیں, کام یہاں سے پکڑیں یا ٹانگوں کے نیچے سے لا کے پکڑیں, راولپنڈی رنگ روڈ کا جواب رائیونڈ نہیں ہے, نہ ہو سکتا ہے, نہ کبھی ہوگا. مجھے یہ بتائیں کہ یہ کون سی حکومت ہے جیسے میں آپ کو اپنی کیوریوسٹی کا سوال,
یہ بات آپ کی ٹھیک ہے. دیکھیں یہ بات 100% یہی تو سوال یہ رپورٹ اٹھا رہی ہے کہ وداؤٹ اپروول کیوں یہ کیا جا رہا ہے. میری ایک بات سن لیں. دیکھیں بڑا پروگرام آپ پڑھیں گے اس میں, آپ پڑھیں گے سلمان شاہ صاحب نے 2 میٹنگز لی ہیں, وہ ایڈوائزر ہیں سی ایم پنجاب کے. کس کے بہاف پہ لی؟ انہوں نے جو پروجیکٹ کی پی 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 کی مانیٹرنگ کمیٹی تھی جس کو بزدار صاحب نے چیئر کیا, بزدار صاحب نے سلمان شاہ کو بھجوایا, وہ 2 میٹنگ کر کے آیا, اس کو الائنمنٹ بتائی گئی. اور یہ جو اسلام آباد والی بات کر رہے ہیں, دیکھیں اسلام آباد کا ماسٹر پلان اپنی جگہ پہ, رنگ روڈ کو اسلام آباد کے ساتھ لنک کرنے کا پلان اپنی جگہ پہ, کیا کسی سادہ سڑک کے ذریعے لنک نہیں ہو سکتا؟ کیا پنڈی پہلے لنک نہیں ہے؟ یہ بڑی عجیب بات ہے کہ پی ایم کو الائنمنٹ کا نہیں پتا, ٹانگوں کے نیچے سے ہاتھ نکلوا کے مرغا بنانا پڑے گا. بات کرنے کا مقصد ہے ماسٹر پلان ہے, اس سے باہر آگے پیچھے کوئی کچھ کر ہی نہیں سکتا. اگر آپ چاہتے ہیں, مطلب یہ کیا بتاؤ کیا کہہ رہے ہیں کہ ماسٹر پلان سائٹ پہ کر دیں جو 1960 میں آیا تھا, جس کو چینج کیے بغیر آپ ہلکا سا چینج سر ایک ایک کر کے چلتے ہیں, ایک ایک کر کے چلتے ہیں. ایک ادھر بن رہی تھی روڈ, امبیسی روڈ ڈبل ہو رہی تھی, درخت کٹے تھے, اس کا جواب کیا ملا؟ اس پارٹ آف ماسٹر پلان, یہ ڈبل ہوگی, آپ اس کی الائنمنٹ چینج نہیں کر سکتے. سنگل روڈ کی بات نہیں ہے. اب یہی تو لا علمی کا کوئی علاج نہیں. ہم کیا کہہ رہے ہیں, کشمیر فوکس ہے کہ ہمیں غلط لگا, ہمیں غلط لگا. اگر اتنے یہ نیک پاک صاحب ہیں, میں چیلنج کرنے کو تیار ہوں, پاکستانی پوری عوام دیکھ رہی ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے جو انوالو ہوگا. میرا ایک چیلنج ہے کہ نندی پور بنتا جا رہا 84 ارب پہ پہنچ گیا. میرا ایک چیلنج ہے, سولر بننے لگے, میرا ایک چیلنج ہے, میں لیتا ہوں 100 میگا واٹ پہ نکلا 11 میگا واٹ, کوئی پتہ نہیں چل رہا, ہر چیز انڈر دا کارپیٹ ہو رہی ہے. یہ اس گورنمنٹ میں یہ چیز نہیں, غلط ہوتا ہے. کاشف بھائی اگر میں یہ کہوں کہ نہیں یہ غلط نہیں ہے, غلط ہوا ہے تو ایکشن لیا ہے. سر غلط ہوا ہے تو ایکشن لیا ہے نا, اسی کی وجہ سے یہ پہلی دفعہ, اور یہ تو ہماری حکومت کا کریڈٹ ہے نا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح نون لیگ یہ کہہ رہی ہے جس طرح ہم کام کرتے تھے نا, ہر چیز انڈر دا کارپیٹ یا ریکارڈ چلا دو, یہی کام کرنا چاہیے تحریک انصاف کو بھی. اور بھائی ہم کہہ رہے ہیں ہمارے آنکھوں کے سامنے اگر کوئی چیز آتی ہے یا ہمیں کوئی بتاتا ہے, ہم اس کے خلاف ایکشن لیتے ہیں. طارق صاحب کوئی چیلنج, اس کے بعد میں ذرا روف صاحب کے پاس جانا ہے. چیلنج میرا یہ ہے, یہ علی نواز عوان صاحب اپنے وزیر اعظم سے بات کریں, کل ایک خط لکھ دیں سپریم کورٹ کو, سپریم کورٹ اس پہ ایک جوڈیشل کمیشن بنا دے. اگر آپ پاک صاف ہیں, میرا یہ چیلنج ہے, یہ قیامت کا دن آ جائے گا عمران خان اس پہ سپریم کورٹ کی جوڈیشل انکوائری نہیں کرائے گا کہ آپ نے توتھلس جوڈیشل کمیشن بنانا ہے. ہم ان لوگوں میں سے نہیں ہیں, ہم اپنے اختیارات استعمال کرنے آتے ہیں. جب آپ کی نیت صاف ہوتی ہے, کھوٹ نہیں ہوتا, تو آپ ایکشن لیتے ہیں. ہم نے یہ ایکشن لیا ہے. اگر ہمت ہے لیٹر لکھیں. آپ نے کنٹوٹے کمشنر سے رپورٹ لکھوائی ہے جس کے پلے کچھ نہیں ہے, کون اس وہ کا کمشنر آپ کا ملازم ہے. یہ نہیں کہ جوڈیشل کمیشن اور بعد میں جا کے میں نکالو ان ججوں کو, یہ جو بت اندر تم نے رکھے ہوئے ہیں ان کو پاس کرنا کیا چاہیے. ان کے بچوں کے لیے ہم زمین تنگ کر دیں گے, اور جب دوسری طرف سے اچھا فیصلہ, اس سے اچھا بات ہی کوئی نہیں. اس میں رولا یہ ہے کرنا کیا ہے یہ بات کریں نا, یہ تو کوئی آرگومنٹ نہیں ہے. میں ذرا روف صاحب کا ویو لے لوں اس پہ. بھائی آپ لاہور ہائی کورٹ میں تھوڑی کریں گے, مجھے بتا رہے ہیں کون سا آرگومنٹ ہے کون سا نہیں ہے. پریکٹس وہاں کرتے ہیں, میں اس لیے کہہ رہا ہوں. ابھی سپریم کورٹ کے لائر نہیں بنے ہوئے نا, اس لیے کہہ رہا ہوں. نہیں آپ اپنی بات کریں نا, لکھیں گے لیٹر, آپ اپنی بات کریں نا, پھر آپ مجھے نہ بتائیں نا, آپ مجھے نہ بتائیں, آپ مجھے نہ بتائیں, مجھے پتا ہے آپ کے دادا روف صاحب رہے ہیں سپریم کورٹ. ایک سیکنڈ. مسئلہ یہ کہ اب یہاں سے کہاں جانا ہے, اگلا سوال بڑا بنیادی سا سوال ہے. میں ایک چیز طارق صاحب آپ کے لیے, یہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ اس کی ایسی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے جس پہ کوئی انگلی نہ رکھ سکے کہ یہ غلط ہے, جس میں کسی کو بچایا گیا یا کیا گیا. کس طرف جانا چاہیے آپ کے خیال میں روح صاحب, اس کے بعد نیکسٹ سٹیپس کیا ہونے چاہیے؟ مجھے خطرہ لگ رہا ہے 2-4 چیزوں کا. جیسے میں نے کہا نا کہ مجھے اپنے پٹواری لوگ پیارے لگتے ہیں, کہ ان کو ایک اور بڑی ایک ڈیزاسٹر کا سامنا نہ کرنا پڑے, کہ بڑا اچھا پروجیکٹ آ رہا تھا لوگوں کے لیے, ہم سب کا فائدہ تھا اس میں. اب یہ ڈیلے ہوگا اور 2-4 سال بعد یہ بالکل نندی پور والا کام نہ ہو اس کے ساتھ, کہ اس کی ابھی کاسٹ جو ہے نا 60 ارب ہے, تو 60 ارب پتہ چلے 120 ارب, کیونکہ یہ پرائسز بڑھتی رہیں گی. اگین سو پہلے تو میری ریکویسٹ ہے کہ اس پروجیکٹ کو آپ اس کو ڈیڈ نہ ہونے دیں پرائم منسٹر صاحب. پہلی الائنمنٹ تو اپرووڈ ہے, پہلی الائنمنٹ تو چلے گی. ابھی بھی جو آپ کے پاس نیسپاک نے کام کیا ہے, دیگر کنسلٹنٹ ساتھ ملایا جا سکتے ہیں. اگر آپ نے 3-4 سال میں رکھ دیا کہ ویٹ کریں گے, انکوائریز ہوتی رہتی ہیں, کسی کو کوئی سزائیں نہیں ملتی, ہمیں سارا پتہ ہے. دوسرا لنک دوسرا لوپ, دوسری الائنمنٹ روک دیں, پہلی پہ کام شروع کر لیں. تب تک
कंट्रोवर्शियल नहीं है, उसको वहां तक बनाना शुरू इसको खत्म ना करें, ये बड़ा आपके लोगों के लिए बड़ा बिल्कुल ठीक बात। बेस है कि बड़े अरसे बाद प्रोजेक्ट पोटवारियों आई होप को somebody is listening कि इसको बहुत इस वजह से रोके ना, पहली जो अलाइनमेंट है वो पहली अलाइनमेंट चलने दें, शुरू करें उस काम को, कंट्रोवर्शियल नहीं है वहां से शुरू करें। या अदरवाइज होगा क्या कि फिर जैसे मैंने कहा 120-30 अरब तक चला जाएगा, फिर हम रो रहे होंगे, बैठे होंगे, एस्केलेशन feasible नहीं रहेगा। एक नहीं। दूसरी जो इनकी तजवीज़ है वो बड़ी अहम है, वो है कि इसका फोरेंसिक ऑडिट होना चाहिए ताकि हमारे पास सबूत हैं। अभी तो हम आके शक कर सकते, मैं आप पे करूं, आप मुझ पे करें, किसी पे। फोरेंसिक ऑडिट इज मस्ट। और तीसरा ये है कि जो बेनामी यहाँ जमीनें खरीदेंगे, वहां पे रोल आता है, जिसकी बात आप कह रहे हैं कि उन पे जो इल्जामात लगते हैं, जुल्फी बुखारी साहब पे लग रहे हैं, सरवर खान साहब पे लग रहे हैं, दीगर लोगों पे, अगर एक पे इल्जाम लग रहा है कि उन्होंने इन्फ्लुएंस यूज किया है, दूसरे पे लग रहा है कि उन्होंने अपने फ्रंट मैनों के जरिए जमीनें ली हैं और वहां पे जमीनें खरीदी गई, क्योंकि कुछ लोगों के पास वो अगर वो कहते हैं प्रिविलेज इंफॉर्मेशन थी कि रूट कहां से जाएगा। आपने पहले से 5-10 रुपए आपने कनाल पे जमीनें खरीद ली हैं, जो बाद में हुकूमत को 2-2.5 करोड़ रुपए पे आपने बेची, तो फिर दैट्स ए स्कैम। उन लोगों को जरा पिन पॉइंट करना जरूरी है कि ये इंफॉर्मेशन वहां से अगर उनके पास थी और वो इस्तेमाल की गई, कुछ पावरफुल लोगों ने, पावरफुल कोई अगर उसमें एलीट था जिनके नाम इन्होंने नहीं लिखे, सो फोरेंसिक ऑडिट के जरिए हमें पता चलेगा ये जो गठजोड़ था सियासतदानों का, वजीरों का, 2020 में किसने कितनी जमीन। सर काशिफ भाई आसान। अब इसमें एक और भी चीज है छोटी सी अली भाई, इसमें एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है जहां पे उनके पांव या पैर जलते हैं। इसमें कोई फौजी अफसरान के नाम भी है इस रिपोर्ट में। अब जरा मजे की चीज है, कैप्टन महमूद के भाइयों के नाम, उसमें और भी लोग हैं जिनके नाम दिए गए। मसूद साहब। अब इसमें इंटरेस्टिंग चीज ये है, जो अनहोली अलायंस बन रहा है, इसमें सियासतदान भी शामिल हैं। चौधरी सालिक साहब का नाम भी आ रहा है हाउसिंग सोसाइटी के साथ, ये चौधरी सबान हमारे गुजरात के। अब एक अनहोली अलायंस बन चुका है जिसमें हम सारे के सारे शामिल हैं और पूरा मुल्क एक प्रॉपर्टी एक उसका हाउसिंग सोसाइटी बन चुका है कि यहाँ पे एक आपके सियासतदान भी शामिल हैं, इसमें आपके ब्यूरोक्रेट भी शामिल हैं, इसमें आपके प्रॉपर्टी डीलर्स भी हैं, हाउसिंग वाले भी हैं, बिल्डर्स भी हैं, इसमें वजीर भी शामिल हैं, इसमें हमारे फौजी अफसरान रिटायर जो सर्विंग आई डोंट नो नाम तो है उनके, वो भी शामिल हैं, आपके निचले ब्यूरोक्रेट। कोई इस मुल्क के साथ में थोड़ा सा ये पूछना चाहता हूँ, एक प्रोजेक्ट अगर पोठहार के लिए यहाँ के लोगों के लिए शुरू हो भी गया, उसमें तमाम लोग अपनी चूंच गीली करने के लिए पहुंच गए कि भाई साहब हमारा ऐसा किधर है, आप इसमें तो प्लाट चलता ही ऐसे रहा है ना। नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि तो कोई एक प्रोजेक्ट काशिफ नहीं है जिसको कोई ईंट उठाए और नीचे से उस पे शक ना हो, उस पे कुछ चीज ना हो। बड़े बड़े लोग हैं जिनके नाम आ रहे हैं, उसमें जुल्फी का नाम आ रहा है, सरवर खान साहब, या उसका सालिक का आ रहा है, चौधरी का आ रहा है, नाम आ रहा है। अब ये बड़े बड़े लोग हैं, बड़े बड़े नाम है, कम से कम इनके नाम तो फीचर नहीं करने चाहिए थे। अच्छा, उसमें ब्यूरोक्रेसी आ गई, मान लिया चलें जनाब, उसके बाद आपके प्रॉपर्टी डीलर्स आ गए, बिल्डर्स माफिया आ गया, हाउसिंग वाले आ गए। आपके जो वजीर हैं, पावरफुल लोग हैं, बड़े बड़े ओहदों पे हैं, उनके नाम आना, ये मेरा ख्याल है दैट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। और बात ही देखिए, इसका हल ही फोरेंसिक ऑडिट है। ये देखें जुडिशियल कमीशन उसके बाद की बात है। जब तक मुझे आप देखें ना, मैं पता चलेगा काशिफ वासी की जमीन है, पता चले रऊफ लासर की है, अली अवान की है, कितना अर्सा पहले खरीदी गई है, पेमेंट कहां हुई है, पता चल जाएगा कौन बेनामीदार है कौन नहीं है। इस मुल्क में चलता जो आपने काशिफ भाई बिल्कुल ठीक बात है। हम पहले फैसलाबाद जाते होते थे, तो आपको पता है ट्रेन के टाइम उस वक्त रखे जाते थे कि उस वक्त कोई ट्रेन पर सफर ना करे, ट्रांसपोर्ट माफिया होता था इस मुल्क के अंदर, कि सिर्फ एक ट्रांसपोर्ट कंपनी की बसें चलती होती थी इन चीजों के लिए। तो ये चीज वाकई मुल्क इसी तरह चला है, इसी तरह आगे की तरफ बढ़ा है। पर इधर आके हमने इसे रोका है कि पहली गवर्नमेंट खुद, जहां अपनी गवर्नमेंट होती है, उसके अंदर इंक्वायरी कॉल्स करती है, इंक्वायरीज होल्ड करती है, लोगों को रिमूव करती है। तारड़ साहब, अब ये अच्छा तरीका है क्या आपको लगता है कि ये गलत है? सर खुद जज, खुद ज्यूरी, खुद एग्जीक्यूशनर, ये क्या तरीका है? चीनी की इस मुल्क में देखें, ये चीनी स्कैंडल भी दब गया है। सर ठीक है, वो जिस तरह रायगढ़ पे गए हैं, आप चीनी पे जा रहे हैं, बराए मेहरबानी इस पर रहे ना। नहीं सर नहीं, मेरी अर्ज सुन ले ना, मेरी अर्ज सुन ले। सरकारी उसमें सब्सिडी दी गई, शॉर्टेज के बावजूद किल्लत पैदा की, एक्सपोर्ट की इजाजत इमरान खान ने दी। दवाइयों का स्कैंडल आया, आमिर क्यानी पे इल्जाम लगा, गबन का पार्टी का सेक्रेटरी जनरल बना दिया। नदीम बाबर आपकी एनर्जी पॉलिसी तबाह करके चुपके से पतली गली से निकल गया। कोई पूछने वाला है इस मुल्क के अंदर कि ये क्या कबाड़ा कर रहे हैं हर चीज का, कि जी हमारी नाक के नीचे डाका डाला है, हमने डाला है, हमने खुद इंक्वायरी करवाई, अपने आप को क्लियर कर दिया है। कोई खुदा खौफी करे। वैसे आपके इस आर्गुमेंट का एक सवाल पूछूं, रुक जाए। आप ही कह रहे हैं कि ये डाका सीएम और पीएम ने डाला, आपने किसी जाती माली मफाद के लिए डाला होगा, कुछ जमीनें खरीदी होगी, ज़ाहिर है बुनियादी चीज। रुक जाए, मेरी बात तो सुन ले बॉस, मेरी बात सुन ले, एक सेकंड मेरी बात सुन। जी मैं तो ये काम अगर मैं सीएम हूं या पीएम उसी सूरत में करूंगा, मेरी को 200-400 कनाल जमीन यहाँ पे हो, मैं रिंग रोड बनाऊंगा, मुझे फायदा होगा, ये मेरी जमीन 10 लाख रुपए कनाल से 70-80 लाख रुपए कनाल चली जाएगी। आप ये कह रहे हैं कि उनका जाती माली मफाद था इसको बनाने में, और फिर उन्होंने ये इंक्वायरी करा के खुद ही अपने मफाद को खत्म कर दिया। आपका अपना सेल्फ डिफीटिंग आर्गुमेंट, में माफी चाहता हूं,
آپ یا تو آرگومنٹ یہ بنائیں کہ ان کا مالی مفاد تھا اور کسی نے آؤٹ سائڈ آپ کہہ رہے ہیں نا کاشف صاحب, آپ کیا کہہ رہے ہیں کاشف صاحب؟ یہ تو آپ کہہ رہے ہیں کہ میرا آرگیومنٹ ہے, میں تو نہیں مانتا. میرا آرگیومنٹ یہ ہے کہ یہ جب سکینڈل انکور ہوا ہے تو انہوں نے خود تو نہیں کیا نا. کس نے یہ سکینڈل انکور ہوا ہے, یہ میڈیا پہ آیا ہے, یہ آؤٹ آف پروپورشن فلو کر رہا تھا. میں معافی چاہتا ہوں, ہم آج ایک سیکنڈ رک جائیں. میں نے رؤف صاحب سے پروگرام میں آنے سے پہلے پوچھا, سن لیں سر میری بات تو سن لیں, ہو سکتا ہے ہم غلط ہوں. میں نے اپنی ٹیم سے یہ کہا کہ پہلے چیک کریں کہ پہلے انکوائری اوپن ہوئی ہے یا اخبار میں کوئی خبر لگی تھی. میں معافی چاہتا ہوں, آپ نے شاید کچھ اخباروں کی خبریں دیکھی نہیں ہیں, وہ اس پروجیکٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں, آپ کے دوست تو نہیں ہے یعنی پروجیکٹ تو میں بھی کہہ رہا ہوں, آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ آپ کو اس پوٹوہار کے اس پروجیکٹ کو ختم نہیں کرنا چاہیے, جس میں مسئلے مسائل ہیں ان کو ریموو کرنا چاہیے. سر یہ آپ کے ویسے آپ کی انفارمیشن ٹی وی شوز ہو چکے تھے سر, کس نے کیا مجھے آپ بتا دیتا ہوں جنہوں نے یہ انکوائری سے پہلے ٹی وی شوز کی ہیں. مثلا آپ ندیم ملک صاحب کا پہلا شو اٹھا لیں, وہ انکوائری سے پہلے ہوا ہے. چلے میں وہ شو دیکھ لیتا ہوں, کیونکہ 24 اپریل کو انکوائری کمیٹی بنی ہے, میں یہ بھی چیک کر لوں گا, ہو سکتا ہے ہم سے غلطی ہوئی ہو. انہوں نے اس سے پہلے یہ معاملہ اٹھ چکا تھا. یہ آپ کی پریس کانفرنس کے بعد ہوا یا پہلے ہوا؟ میرے اس سے پہلے ہوا, بعد میں بھی ہوئے ہیں. جب میں نے پریس کانفرنس بعد میں تو ہوئے ہی ہیں, بعد میں آپ کی پریس کانفرنس تو اس رپورٹ کے بعد آئی ہے نا. نہیں مگر نہیں, وہ تو دوبارہ انہوں نے کیا اس پہ. میرا دیکھیں, میرا آرگیومنٹ یہ ہے کہ آپ نے اپنے لوگوں کو نوازنے کے لیے, اپنے اے ٹی ایم کی جیبیں بھرنے کے لیے اتنی نااہلی, اتنی نالائکی, اگر ان کی جیبیں بھرنی تھی تو یہ میں تو صرف آپ سے ایک سوال پوچھ رہا ہوں کہ اگر میں نے تحصیلدار پہ آ گئی ہے, وہ کہتے ہیں کہ یہ لینڈ ایکوزیشن کلیکٹر نے 2 ارب 30 کروڑ ادا کر دیا تحصیلدار نے, یہ تو بڑی اچھی بات ہے. تو پھر سب کچھ تحصیلدار پہ ڈال دیں, پٹواریوں پہ ڈال دیں. لیکن آپ کا آرگومنٹ میری سمجھ سے تھوڑا سا اس میں باہر ہے, تو کوئی ہائرارکی نہیں ہے. کہ ہوتا یہ ہے کہ اگر آپ نے رائے بینڈ کی روڈ بنائی, لیٹس اسیوم آپ کے اوپر الزام یہ بڑے عرصے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں تو بہت زیادہ لگتا رہا کہ یہ رائے بینڈ کا روڈ جو کہ اتنا چوڑا روڈ ہے, جو رائے بینڈ آپ کے جاتی عمرہ جاتا ہے, وہ ذاتی فائدے کے لیے گورنمنٹ ایکشن گروئنگ ایریا میں اگر شوگر مل لے گئے مطلب, اور اس کو یہ پالیسی نہیں تھی اور مل بھی اپنی تھی. دیکھیں جی, میرے پروڈیوسر صاحب نے ندیم ملک صاحب کے پروڈیوسر کو فون کیا, انہوں نے کہا پچھلے منگل کو ہم نے پہلا پروگرام کیا اس کے اوپر, جبکہ میں آپ کو پھر یہ دکھا دیتا ہوں اگر آپ کہیں کہ پہلی انکوائری رپورٹ پی ایم آرڈرز پروب انٹو پنڈی رنگ روڈ, یہ 24 اپریل کی خبر ہے. آج 18 مئی ہو گئی ہے اور انہوں نے پچھلے منگل کو پروگرام کیا. سو یہ چیز کریکٹ کر لیں, ہو سکتا ہے آپ نے کوئی اور پروگرام دیکھا ہو, مجھے وہ بتا دیجیے گا, میں وہ بھی چیک کر لوں گا. لیکن دوسری چیز, مسئلہ یہ کہ اس طرح کی انویسٹیگیشن ہو جائے. میں آپ کو ایک واقعہ سناؤں, طارق صاحب آپ کے لیے خصوصی طور پہ, آپ کی پارٹی کے بڑے سینئر رہنما تھے, وہ آج سے 10 سال پہلے انہوں نے مجھے کہا کہ میں آپ کو ڈھونڈ رہا تھا, یہ ان کے الفاظ تھے, کیونکہ آپ اس طرح کے پروگرام کرتے ہیں تو میاں صاحب کے گھر سے ایئرپورٹ کی طرف ایک نیا روڈ بنا رہے ہیں تاکہ ایئرپورٹ کی طرف ادھر سے نہ جانا پڑے. میں نے سنا وہ روڈ بن گیا. اب کیا ان چیزوں کو بھی انویسٹیگیٹ کرنا پڑے گا ساروں کو, کہ یہ ہر ایک چیز کا پھر اگر یہ ہوگا, اینڈ آئی تھنک اٹس اے گڈ تھنگ, یہ بھی جوڈیشل کرنی ہے جو کرنی ہے, ایک ایسی چیز جس پہ کوئی انگلی نہ اٹھا سکے. بٹ ہر قسم کے سکیمز موجود ہیں. موٹر وے کی صاحب میں تو بچپن سے سن رہا ہوں کہ یہاں پہ اس کا لوپ توڑا گیا, مجید ملک صاحب تھے, چوری نثار صاحب تھے, یہ الزامات لگتے رہے ہیں. آج بھی آپ ایک کمیٹی بنائیں گے تو آپ کو یہ بتا دیں گے کہ سر یہ بیسٹ روٹ نہیں تھا, بیسٹ روٹ یہ والا تھا. کاشف بھائی, فرانزک آڈٹ, تاکہ اس کا ریکارڈ کہیں نہیں جاتا. یاد رکھیے گا, ہر رپورٹ چیلنج ہو جاتی ہے. اگر آپ کا ڈاکومنٹری, دیکھیں حدیبیہ کا مسئلہ کیا سر, لیکن ڈاکومنٹری پروف اویلیبل ہے. کچھ چیزوں کا پرابلم یہ ہوگا رؤف کلاسرا صاحب کہ اس میں ضروری نہیں ہے کہ موٹر وے پہ کسی کی زمینیں کسی نے خریدی ہوں فار پولیٹیکل گینز, کے موٹر وے میرے علاقے میں لگ جاؤ, میرے علاقے میں بھی لگ جائے. کیا یہ ساری انویسٹیگیٹ چیزیں ہونی چاہیے, چاہے وہ رائے بینڈ کا گھر ہے فار ایگزامپل, اس کا بڑا رولا پڑا ہوا ہے آج کل, وہ ایئرپورٹ والا روڈ ہے, مین جاتی عمرہ والا روڈ ہے, یہ پروجیکٹ ہے رنگ روڈ, ہر چیز کے اوپر یہ کیوں سوال اٹھتے پاکستان میں, نہ کسی نے فائدہ چکے ہونے دے. کیونکہ وہی بات ہے جو ہسٹری رہی ہے پاکستان میں ڈیولپمنٹس کی پچھلے 30 سالوں سے ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے سیاستدان جو ہے نا موسٹلی اب اس میں بزنس مین پالیٹکس میں آ گئے ہیں. یہ پچھلے 30 سالوں میں آپ دیکھیں وہ ہر چیز کو بزنس کے طور پر لیتے ہیں کہ اس میں ہمیں پروفٹ کتنا اتنے, اس میں لاس کتنا. سیاستدانوں نے دھندے شروع کر دیے, یہ سیاستدانوں نے شروع کر دیا نا ہمارے سامنے. سو وہ جو ویلیوز تھیں, وہ تھوڑی سی اخلاقیات تھیں, قدریں تھیں, ایک سیاستدان کے آپ اس کے سیاسی ویوز پہ ہم تنقید کرتے ہوتے ہیں. 85 کا الیکشن تباہی تھا ہم نے کبھی, ابھی آپ اس کو دیکھیں, کبھی بیٹھ کے فائنینشیل چیزوں میں بات نہیں کرتے. 85 سے پہلے نظریات پہ بات ہوتی تھی, ایک دوسرے کے نظریے پہ اٹیک ہوتے تھے, ایک دوسرے کے فائنینشیل انٹیگریٹی پہ یا آپ کے سکینڈلز پہ. آپ نے یہاں پہ آ کے پھر سب کو برائب کرنا شروع کیا, آپ نے سب کو کرپٹ کرنا شروع کیا. ہر جگہ اپنا بندہ ہونا چاہیے, جج بھی اپنا ہو, صحافی بھی اپنا ہو, اینکر بھی اپنا ہو, بیوروکریٹ بھی اپنا ہو, پھر
آپ نے پراپرٹیز یہاں پہ بہت ساری, اس میں بہت سارے بزنس مین, انویسٹر بھی اپنا اپنے انویسٹر میں ہر پارٹی میں اس وقت, ہر پارٹی میں آپ دیکھ لیں ہاؤس سوسائٹیز والے لوگ شامل ہیں, ہر پارٹی کو فنڈ کرتے ہیں, ہر ایک کو دیتے ہیں. صاحب کے بارے میں پرائم منسٹر صاحب کے الفاظ تھے لاہور میں ریسنٹلی ان کی پارٹی کے, انہوں نے کہا کہ اگر اس کو میں بڑا عہدہ دے دیتا تو انہوں نے پنجاب بیچ کے کھا جانا تھا. میں وہی بتا رہا ہوں کہ یہ دیکھیں نا وزیر خزانہ رشتہ دار ہونا چاہیے. آپ کو بریک کے بعد مجھے سولوشنز بتائیں سر. یہ سولوشن صرف ایک چیز نہیں ہوگا, ایک طریقہ بنا لیں اور اس طریقے پہ جس چیز کو کنٹروورشل, جو چیز کنٹروورشل ہے اس سارے کو اس پیمانے پہ پورا کرنا چاہیے. ریکارڈ اویلیبل ہے, کس نے کیا کب خریدا, اس چیز کا فائدہ اس چیز کو ہے یا اس کو ہے, اس پر بات کرتے ہیں بریک کے بعد کہ کیا کوئی یونیفارم طریقہ بنانا چاہیے. ویلکم بیک ناظرین. سو اب کرنا کیا ہے طارر صاحب, جس چیز پہ کنٹروورسی ہے, جیسے اب آپ بات کریں گے اس کی, تو کوئی رائے ونڈ روڈ کی, کوئی رائے ونڈ کے گھر کی, کوئی رائے ونڈ سے ایئرپورٹ جانے والی روڈ کی, یہ ساری وائی ڈونٹ یو میک اے کمیٹی, اس کو ٹی او آرز بنائے گئے یار, یہ سارے چیک کر کے بتائیں یہ ذاتی مفاد کے لیے بنے ہیں, اس میں کسی نے پیسہ بنایا ہے, کسی کا ایکسپوجر ہے فائنینشیل, لیٹس ایک کام کریں پھر, لیکن وہ کمیٹی ساروں کو سمجھ آتی ہو, اپرووڈ ہو اس کے لیے, یا جوڈیشل کمیشن. آپ شاید بھول گئے ہم ایک جے آئی ٹی بھگت چکے ہیں, انہوں نے شریف خاندان کے پچھلی 4 نسلوں کا حساب بھی دیکھا اور بچوں کا حساب بھی دیکھا ہے, اس میں رائے ونڈ کی روڈ کا بھی انہوں نے حساب دیکھا ہے, نیب کی انکوائری اس میں کلوز ہو چکی بھی ہے, وہ آپ دیکھیں تو انہوں نے ایک ایسپیکٹ کو دیکھا ہے. اور وہ جے آئی ٹی انکوائری تو انڈیا کی بھی کلوز ہو چکی ہے, پر آپ نے وہ کاغذ دیکھے, وہ کتنے سیدھے کاغذ ہیں. لیٹس ناٹ گیٹ انٹو کیا کلوز ہوا ہے نا, نہیں, وہ کسی بات سے کلوز ہوئی ہے نا, سپریم کورٹ تک معاملہ گیا ہے. بات یہ ہے ٹیکنیکل گراؤنڈ پہ باس, جی آئی ٹی بنی ٹیکنیکل گراؤنڈ اینڈ پہ نہیں تو میاں نواز شریف کو نکالا بھی ٹیکنیکل گراؤنڈ پہ, بیٹے سے غلط نکالا. میں تو ون ریسیویبل پہ نکالا ہے. میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں. عمران خان صاحب کو آج تک گلا ہے سپریم کورٹ سے, عمران خان صاحب کو آج تک گلا ہے کہ جی کرپشن پہ کیوں نہیں نکالا آپ نے, وہ آج بھی کہتے ہیں کہ جی یہ بڑی زیادتی ہے, ان کو بڑا گلا ہے اس بات پہ. بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے سر, بات یہ نہیں ہے, بات یہ نہیں ہے, بات یہ ہے کہ آپ نے, ہم نے تو ہر انکوائری فیس کی ہے. میرے ابو سے پوچھو, میرے بچوں سے پوچھو, اور کہہ رہے نکالا ٹیکنیکل پہ سے. بالکل مجھے بات اگر مکمل کر لیتے ہیں آپ اپنی باری میں بول لیجئے گا. کوئکلی سر, میرا آخری سیگمنٹ چھوٹا ہے, آپ کیا چاہتے ہیں, کس طرح کی انکوائری؟ میں کنکلوڈ کر رہا ہوں. دیکھیں, میں چاہتا ہوں کہ جو بھی اس کا فورینزک ہو, جو بھی اس کی ٹیکنیکل انکوائری ہو, ایکسپرٹس اس میں بیٹھیں, مگر یہ سپریم کورٹ کا کمیشن بنے, کم از کم تو یہ معاملہ ہوگا. ورنہ جس طرح جہانگیر ترین کو کلیئر کیا ہے, اپنے آپ کو کلیئر کیا ہے, یہ اپنے آپ کو کلین چٹ دے دیں گے اپنے اداروں سے, ایف آئی اے کی طرح, کی طرح, تو یہ سپریم کورٹ کو ہمارے پاس بینکنگ کورٹس کام کرتی ہیں نا, ٹائم باؤنڈ ہوتی ہیں. آئیں احتساب عدالت کو ٹائم باؤنڈ کرتے ہیں, آئیں اس کے اوپر لیجسلیشن لے کے آتے ہیں, کوئی اسپیشل کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بیٹھیں کہیں کہ احتساب عدالتیں اتنے عرصے میں کام کریں گی, وہ تو ریفرنس جائے گا تو کریں گے نا, یہ انکوائری کی بات ہو رہی ہے نا. میری بات, آپ نے, میں نے فرانسک رپورٹ کی, اس کے خلاف انکوائری جائے گی نا, ٹرائل میں جائے گی نا, ٹرائل کورٹ میں جائے گی, میں ٹائم باؤنڈ کرتا ہوں نا اسے, میں اس کے اندر جو ڈاکومنٹری پروف ہے اسے, اس کو ایویڈنس مانتا ہوں نا. اس کا اور حل ہے, اور عمران خان صاحب اس بندے کو پسند کرتے ہیں, میں بھی ذاتی طور پر میرا خیال اعتراض نہیں ہوگا. یہ شعیب سٹل صاحب انکوائری کمیشن کا ہیڈ کیوں نہیں بنا لیتے, اس کو مجھے یاد ہے کسی دور میں یہ کہہ رہے تھے کے پی کے کا جو حساب تھا اس کا بنا دیں گے. شعیب سٹل صاحب پہ میرا خیال اس طرح کی ان کو راضی کر کے, اور میں ان کی بات کو یہ اگری کرتا ہوں علی نواز صاحب کی, ساتھ میں ان کو فرانسک ایکسپرٹ دیں, اور انہوں نے پہلے بھی انکوائریز کی ہوئی ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ 2-4 بڑی اہم انکوائریز بڑے پاورفل لوگوں کے خلاف. کوئی اس طرح کی انکوائری ہونی چاہیے جس پہ کوشچن نہیں اٹھنے چاہیے, یہ نہ چلے کہ یہ کور اپ ہو رہا تھا, کلین چٹس دی جا رہی تھی. آپ اس کو ایک رپورٹ کو زیرو ٹالرنس پہ لے کے ایک کریڈیبل بندے کو, وچ میرے ذہن میں تو فوری طور پر شعیب سٹل کا نام آ رہا ہے, ان کو بنا دیں ایک آدھ ون مین کمیشن انکوائری کا. آپ نے اگر براڈ شیٹ پہ ایک آپ نے ون مین بنا دیا تھا تو اس پہ بھی بنا دیں. لیکن اور طارر صاحب کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہے. اور اگر آپ نے اس پہ ایف آئی اے کو تو کہہ دیا, اینٹی کرپشن پنجاب کو کہہ دیا, نیب تو ٹوٹل بوگس ادارہ, اس بھی تو میں کسی نے انکوائری پہ اب ہمیں یقین رہا ہے اپنی انکوائری ہونی چاہیے, ان کی اپنی انکوائریز ہونی چاہیے. سو شعیب سٹل کو بنا کے, جس پہ میرا خیال سب کا کنسنسس ہے, ایک اچھی رپورٹ آنی چاہیے. دیکھیں میری بات سن, ہم نا, ہمارا مسئلہ کیا ہے, میرا مسئلہ کیا ہے سر, ہمارا ایک ایشو اٹھتا ہے, ہم اس کا کوئی لانگ لاسٹنگ قسم کا سلوشن نہیں نکالتے. ہمارا سلوشن یہ ہم بندہ ڈھونڈنے لگ جاتے ہیں, یہ بندہ بہت اچھا ہے, یہ بہت اچھی رپورٹ دے گا. وہ سر مجھے بتائیں, وہ رپورٹ آتی ہے, وہ چیلنج ہوتی ہے, وہ آگے جاتی ہے. سر ہم ایسا نظام کیوں نہیں بناتے جہاں بھی ایسا مسئلہ ہو اس کا رزلٹ آئے, 3 months باؤنڈ کریں آپ اس کو. نظام آپ کے پاس, سب کے پاس ہے, لیکن وہ چیزیں آتی نہیں, وہ نظام کو کہیں نہ کہیں بریک لگا دی جاتی ہے یا لگوا دی جاتی ہے, لگتی رہی ہے, لگتی رہے گی. مسئلہ یہ ہے, بٹ میرا یہ خیال ہے کہ ایک کمیشن بنایا جائے,
जो कंट्रोवर्शियल चीजें इंक्लूडिंग अगर मोटरवे डालना है कि क्या मोटरवे डाल दें, बना हाँ बनाए, उसके अंदर मोटरवे डालने डालें, और ये रोड खान साहब के जाती लिए खुद उम्रा अच्छा है क्योंकि उनके वजीरों के उनके लोगों के नाम आ रहे हैं। आप ऐसी क्रेडिबल यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करवाएं एक क्रेडिबल बंदे से। आपने एंटी करप्शन पंजाब को कह दिया, आपने किसी और को कह दिया, समझा जाएगा कि आप अगर लोगों उन्होंने के- आपके क्लीन लोग चिट भी मेरिट दे भी, दी तो तो उस पे भी इतराज उसके ऊपर होगा, कोई उस पे यकीन इतराज नहीं होगा। करेगा, कोई एफआईए ने भी अगर क्लीन चिट दे दी कोई यकीन नहीं करेगा। न्यूट्रल सो बंदा लाएंगे। इसलिए कमीशन ज्यादा बेहतर होगा। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज। The world is in your hands with ARY News. Introducing the language selection option in the ARY News app. Download the latest version now for this unique feature, bringing the major spoken languages from across the globe at your fingertips. Karachi, Pakistan International Airlines PIA is on the way. كراتشي إن الخطوط الجوية الباكستانية Staying updated was never this easy. ARY News, now speaking your language.